بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم انڈین بھائیوں کے لیے سعودی حکومت کی طرف سے اچھا فیصلہ سامنے آیا ہے سعودی عرب نے انڈین کووشیلڈ ویکسین اپروڈ کر دی ہے جیسا کہ دیکھا جا سکتا ہے اس میں کہا گیا ہے کہ انڈین کووشیلڈ ویکسین ایسٹرازینیکا کی طرح کام کرتی ہے سعودی عرب میں یہ پانچویں ویکسین کو اپروول دی گئی ہے اس سے پہلے فائزر ایسٹرازینیکا موڈرینا اور جانسن اپروڈ تھیں ان چاروں ویکسین لگوانے والوں کی طرح کووشیلڈ ویکسین والوں کو بھی سعودی عرب پہنچنے پر کوارنٹائن نہیں کیا جائے گا پر کوارنٹائن سے بچنے کے لیے ویکسین کی پہلی ڈوز لینے کے 14 دن بعد سعودی عرب میں انٹر ہونا ہوگا ویکسینیشن سرٹیفکیٹ لانا بھی ضروری ہوگا اس خبر کو سعودی عرب میں انڈین ایمبیسی کی طرف سے بھی ٹویٹ کیا گیا ہے اس میں کہا گیا ہے کہ سعودی اتھارٹی نے انڈین ویکسین کووشیلڈ کو ایسٹرازینیکا کے برابر افیکٹو قرار دے دیا ہے ایسی اپڈیٹ سے باخبر رہنے کے لیے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں شکریہ